अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। यहाँ जो मौसम है इस जगह का बहुत खूबसूरत है, ऑक्सफोर्ड का, और बहुत मज़े का मौसम है, आप देख रहे हैं। तो यहाँ पे जो इंशाल्लाह हम आपसे बात करेंगे आज। वैसे फिर शेख रशीद साहब ने बात की है और वो कह रहा था जी, ये हमेशा कहता है कुर्बानी से पहले कुर्बानी होगी। शेख रशीद साहब कहते हैं ना, कुर्बानी से पहले कुर्बानी होगी। हाँ, कुर्बानी से पहले अब कुर्बानी होने लगी है। और जनाब इदारों ने और सोच लिया है कि अब मुल्क के ख़िलाफ़ कोई जो बात करने वाले लोग हैं उनके साथ कोई नरमी नहीं इख्तियार की जाएगी। तो ये मैंने बताया था। वैसे ईद के बाद बहुत अहम केस भी लगे हुए हैं। इमरान खान का लगा हुआ है, और अब इमरान खान जिन केसों में बरी हुआ था ना, तो उसमें हम कह के हुकूमत ने अब उसमें काफ़ी एक्शन लिया है और सुप्रीम कोर्ट में अपीलें करना शुरू कर दी हैं। तो ये बहुत खुशाइंद बात है। और इमरान खान के साइफ़र वाले केस भी लगे हुए हैं, साइफ़र के ख़िलाफ़ अपीलों वाले भी लगे हुए हैं, इद्दत में मुद्दत वाले केस का भी फ़ैसला होना है। और सबसे बड़ा केस जो मेरी नज़र में है ना, वो है टेरियन वाइट वाला केस। वो भी सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया है। हम ये चाह रहे हैं कि जो टेरियन वाइट वाला केस है ना, उसका हाँ या ना में जवाब आ जाए, ये मुनाफ़िकत ख़त्म हो। ये जो इमरान खान की मुनाफ़िकत की इंतहा है, जो बच्चे बच्चे को पता है, भाई तुम कह दो कि वो टेरियन वाइट से मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो मेरी बेटी नहीं है, या है तो कह दो है, ठीक है। वो कहते हैं ना, सांप छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं, वो अजीब पर्दा है कि चिलमन से लगे बैठे हैं। भाई तुम खुल के हाँ या ना करने में देर है। मैं कह दूं कि ये गाड़ी मेरी है या मेरी नहीं है, इसमें दरमियान वाली बात तो नहीं है ना कोई। तो यही इसके मुनाफिक होने की बड़ी निशानी है। जो निशानियां बताई गई हैं ना मुनाफिक की, वो वादा करे तो पूरा ना करे, जब भी बोले झूठ बोले, वो ये है, ये सारी चीज़ें हैं। और कल शहबाज शरीफ साहब ने जो परसों तकरीर की थी, जिसके मैंने उनको 100 में से 200 नंबर दिए थे, कि जिसमें उन्होंने कहा था कि हम IMF से कर्जा जो है वो उतारेंगे और जून के बाद हम नहीं लेंगे। ये बड़ी बात है, और उन्होंने कौम के सामने ये बात की है। कल को ये नहीं कह सकते कि नहीं वो मेरा तो सियासी बयान सी और एक सहाफ़ी ने पूछा तो मैंने कह दिया। ये नहीं, इस बयान की बहुत अहमियत है, और लोगों ने अहमियत दी भी है कि शहबाज शरीफ साहब जो कह रहे हैं वो ठीक कह रहे हैं। उन्होंने मिसाल दे के कही है कि जनाब जैसे 2017 में नवाज़ शरीफ साहब ने निजात दिलाई थी IMF से, तो ये निजात जनाब ये हम इंशाल्लाह जून के बाद नहीं करेंगे। बहुत अच्छी बात है सर जी। जून के बाद ये सारी चीज़ें ख़त्म करेंगे ना, तो फिर इनको वो क्या कहते हैं, तभी पाकिस्तान में महंगाई ख़त्म होगी और ये सारी चीज़ें सहूलतें थोड़ी बहुत आएंगी। अगर ये IMF बहुत बड़ी बला है, जिन है, देव है, भूत है, वो हम सबको डरा के रखता है हमेशा। तो वो वाले फ़ैसले होंगे। और इसके अलावा उन्होंने कहा था शहबाज शरीफ साहब ने तकरीर में कि जनाब हम पाकिस्तान के गद्दारों को नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। और आर्मी चीफ ने भी कहा है कि हम पाकिस्तान के गद्दारों को। सर जी, गद्दार के माथे पे नहीं लिखा होता कि ये गद्दार है, ये मीर जाफ़र है और मीर सादिक है। ये पहले इमरान कहता रहा है ना सबको कि ये मीर जाफ़र है और मीर सादिक हैं। याद करो तकरीरें, नवाज शरीफ और जरदारी चोर और डाकू थे, और ये जनाब कमर बाजवा और ये मीर जाफ़र और मीर सादिक थे। वही अल्फाज उसको वापस मिल रहे हैं। अब लोग कह रहे हैं कि बिल्कुल ये इसका जनाब एहतसाब किया जाए कि ये क्या कर रहा है, ठीक है। तो ये सूरत हाल है। इसमें अब इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि ये मंतकी अंजाम को पहुँचेगा। और हम इस मौके पे पीपल्स पार्टी को और जरदारी से भी मैं तो रिक्वेस्ट ही करूँगा कि इस हुकूमत को 5 साल चलने दें। अगर वो इस्तेकाम के साथ और पक्के इरादे के साथ
5 سال تک حکومت کو چلنے دیں گے تو پھر انشاءاللہ تعالی پاکستان اپنے پیروں پہ کھڑا ہو جائے گا۔ ہمیں پاکستان سے مطلب ہے، ہمیں نواز شریف سے مطلب نہیں ہے۔ ہم نواز شریف کی کیوں حمایت کرتے ہیں؟ ہم یہ کہتے ہیں وہ میڈ ان پاکستان ہے۔ وہ جب بھی بات کرتا ہے پاکستان کی بات کرتا ہے، سنجیدگی سے کرتا ہے۔ اس نے کوئی 4 سڑکیں بنائی ہیں، 4 پل بنائے ہیں، کوئی بجلی یہ وہ، اس نے 4 کام کیے ہوئے ہیں جو اور کسی نے نہیں کیے، ٹھیک ہے۔ اب اسی کے نقش قدم پہ مریم بی بی جو ہے وہ کام کر رہی ہیں، اور وہ جناب اس کے اوپر مریم بی بی دھڑا دھڑ اس کے نواز شریف کی ہدایات کے مطابق عمل کر رہی ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ اچھے دن آئیں گے۔ تو آج یہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عید ہے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم عید پڑھ کے آئے ہیں، کیونکہ پاکستان کا اور یہاں لندن کا UK کا 4 گھنٹے کا فرق ہے۔ تو وہ میں نے دیکھا ہے، وہ تھوڑا سا میں نے آپ کو وہ بھی ویو بھی تھوڑا سا کلپ بھی دکھاؤں گا۔ تو یہ ادھر بھی جو میں سیرے ویرے کر رہا ہوتا ہوں نا، تو پیچھے آپ اس کا یہ ویو وغیرہ دیکھ لیا کریں۔ یہ قدرتی جو خوبصورتی ہے نا، یہ ادھر جگہ ہے سر جی، قدرتی خوبصورتی۔ تو انشاءاللہ تعالی پھر ہم جو ہے وہ آپ کے ساتھ مزید گفتگو کریں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ ملک ہمارا بہتری کی طرف جائے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو سنجیدگی سے، جیسے آصف علی زرداری صاحب سے میں نے ریکویسٹ کی ہے کہ جناب سنجیدگی کے ساتھ کام کرو، تعاون کرو، اور یہ طے کر لو کہ اس حکومت نے 5 سال رہنا ہے۔ میں کہتا ہوں ابھی آپ یہ طے کر لینا دونوں لوگ، اور کوئی نورو کشتی نہ کریں، کوئی دھینگا مشتی نہ کریں، اور وہ جو آپ نے معاہدے کیے ہیں اس کے مطابق چلیں۔ کوئی پنجاب میں سے حصہ نہ مانگے اور مرکز میں سے وزارتیں اور وزارتوں کا حصہ نہ مانگے، تو آپ یقین کریں یہ اپنی موت آپ ہی مر جائیں گے۔ یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ اپنی موت آپ مر جائیں گے، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ ہمارا جو ملک ہے، جیسے ہم ادھر یہ یورپ امریکہ کے ملکوں میں آتے ہیں تو ہمیں سب سے پہلے اپنے ملک کا خیال آتا ہے نا، کہ یار ہمارے ملک میں یہ کیوں جو ہے وہ خوشحالی نہیں ہے، کیوں صفائی نہیں ہے۔ سڑک یہ عام سڑکیں ہیں، یہ عام گلی محلوں کی ایسے چمک رہی ہیں، بالکل چمک رہی ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ سسٹم ہے نا، یہاں پہ سسٹم ہے، چمک رہی ہیں یہ ساری سڑکیں۔ یہ کہیں ادھر دیکھیں ادھر دیکھیں، آپ کو ہر طرف سے جو ہے وہ سکون ہی سکون لگ رہا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ والی ویڈیو پسند آئے گی، اور آپ کو یہ میں بتا رہا ہوں کہ قربانی کے بعد قربانی ہوگی۔ اچھا جی، یہ سائیکل ہے، یہ ہمارے پاکستان میں تو نہیں ہے، ادھر اس میں وہ سکہ ڈال کے پیمنٹ وغیرہ کر کے تو آپ یہ 30-40 کی سپیڈ پہ چلتی ہے، ایسے ہی کھڑے ہونا پڑتا ہے۔ یہ دیکھیں نا، یہ جیسے بچوں والی ہوتی ہے نا، یہ کھڑا ہونا پڑتا ہے، اور پھر یہ بڑی سپیڈ سے جاتی ہے۔ یہ والی یہ کس نے چلائی ہے؟ کسی ینگ لڑکے نے چلائی ہوگی، ینگ ہی چلا سکتا ہے، ہم نہیں چلا سکتے۔ انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جو چیز آپ کو پسند آئے اس کے اوپر آپ لازمی کمنٹس کریں۔ آپ کو عید کی بہت بہت مبارکیں ہوں، وڈی عید دی وڈی مبارک تو اسی دے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش کرے۔ ابھی میں ادھر آیا ہوا ہوں، ایک دعوت ہے عید کی، گیٹ ٹوگیدر ہے، کٹ ہے، اور اس کے بعد کا جو پروگرام ہے وہ میں آپ کو اس ویڈیو کے بعد بتاؤں گا، ٹھیک ہے۔ ہاں، رابطے کے لیے میرے پاس ویسے ادھر لوکل نمبر بھی ہے، آپ ٹیلی فون کر سکتے ہیں، لوکل جو لوگ ہیں ادھر UK کے، اور جو میرا واٹس ایپ کا نمبر ہے وہ تو وہی ہے 030047257552، ٹھیک ہے۔ تو جو لوکل نمبر ہے نا وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ بھی ادھر آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اللہ حافظ، ڈھیروں خوشیاں مبارک ہوں آپ کو، عید کو انجوائے کریں، اللہ کرے پرامن عید ہو ہماری۔ عید کی نماز کے لیے میں آیا ہوں، عید کی نماز کے لیے۔ یہ مسجد بھری ہوئی ہے، کافی بڑی مسجد۔
مسجد تو تینوں شامل ہے, پوری فیملی اس کے اندر شامل ہے. تو پوری فیملی کے لیے یہ میرا آج کا پیغام ہے کہ اپنے گھروں کو دین کے تعلیم سے مزین کیجیے, بجائے اس کے کہ آپ اس کے اوپر کوئی ٹی وی کے ڈرامے دکھائیں, ٹی وی کے اوپر کوئی فلمیں دکھائیں یا اور اسی خرافات جو ہے وہ آپ دکھائیں. اپنے گھروں کو قرآن تعلیمات کیجیے, قرآن کی تلاوت سے مزین کیجیے. تو آج کا دن جو ہے وہ آپ نے ایسے نہیں گزارنا کہ خود باڑے کے اندر گزار دیں اور لاہ العام کے اندر گزار دیں, بلکہ اپنے بچوں کو بتائیں کہ آج کا دن کیا ہوا تھا اور آج کے دن کی عظمت ہے وہ کیا ہے, اور آج کا دن کتنا پاکیزہ دن ہے, کتنا افضل دن ہے, کتنا اعلیٰ دن ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام جو ایک ینگ چائلڈ اس وقت کسی نے 10 سال کہا, کسی نے 7 سال کہا, کسی نے 11 سال کہا, کہ اس وقت انہوں نے بھی اپنے باپ کے سامنے, باپ کے سامنے صحیح کیا. باپ نے پوچھا کہ میرے پیارے بیٹے تم ماذا کرا, تو بتا تیرا انتظار کیا ہے. تو بیٹے نے کہا قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین, ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین. اے بجان آپ کر گزریے جو آپ کو اللہ نے حکم دیا ہے, انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے. فلما اسلما وتلہ للجبین, جب دونوں نے